ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستعين وهو خير ناصر ومعين. الحمد لله رب العالمين بارئ الخلائق أجمعين حبيب إله العالمين الرسول المسدد المحمود الأحمد جد الحسن والحسين أبي القاسم مصطفى محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين واللعن الدائم على أعدائهم أجمعين من الآن إلى لقاء يوم الدين. أما بعد، فقد قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: إن الحسين مصباح الهدى وسفينة النجاة. محمد نا آل محمد ذاتي صلوات جسم الله. صلى الله عليه وسلم. أوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله. شو قدون لا خدا عند مطالب بارگاهن شكر دابت كي خالق لم يزال سي يا نمالا يا دفع چك دي سياسي اور اجتماعي عبادتين شركة دي توفيق شهد بس دبنا غري ذات پلا تقوى الهي اختیار بيت بيت بي نصيحت بيت اور یتا مؤمنین کرام مؤمنات کن گامی ختم اللہ نصیحت پسیو یت کی صاحبان ایمان بندگان خدا یا اسی تقوی الہی اختیار بس علیہ السلام. دیرین محرم الحرام 1445 ہجری مصر سی مجلس اور اول جمعۃ المبارک یا نغالا نصیب گونیت سید الایام ذرا جمالا دیکھا تھلے اب الاحراری ایام شہادتی جقن یا نغالا نصیب گونیت فیض حاصل بیعت پیت پیت پی شناخت و معرفت حاصل بیعت پیت پی لہذا ضروری دی ایام کنی حرمت خیال جگ سے مجالس بیعت پت کو ذکر حسین بیعت پت کو مشن حسین تحفہ بیعت پت کو مقصد حسین مزین بیعت پت کو اور مقصد عاشورا فلسفہ عاشورا مزین بیعت پت کو عزادار کنی چک و چھو ذمہ داری اور حقیر مری نظرینو دو سمت کی عاشوری فلسفو چی گوار گوس ازاداری ذمہ داریو چی گوار گوس مقصد شبیر پوس چی گوار گوس مقاصد شبیر مامویت لیکن صف اولینو فہرست اولینو یا سب سے زیادہ مهم امام مقاصد کنینا مقصد چک یا فلسفہ ازاداری چک یا یہاں سی عاشورائی فلسفہ چک زر بارل مین تاک کنا لگین فہرست اول انو گوما گوئی رسی گا مقصد کو مطا موزن بیار گوسد گا مقصد شبیر پوئی کا مطا سی علم حاصل بیار گوسد اور چا بیار گوسد چا دو اے مقاصد گاما پتر سی زیادہ ضروری یہاں تک کہ خود امام حسین فیق بسی خوری تحریکی مقاصد مامو بیان بسد انام مدینین و امام فیق کو 28 رجب المرجب لا خروج بیت نارنا 3 شعبان لا مکی کا تھونے نارنا دب بال لا کربلائی سفر بیت نارنا متعدد مقامات لیکن زیادہ مقامات گامی کا مختلف تعبیرات انو مختلف طریقے کا زمان اور مکان اور حالات کن مد نظر جخص امام سی خرید عظیم تحریک پہ فلسفو عاشورائی فلسفو شہادتی فلسفو مقصد حسین پوری زبان اتھاری کنا
جاری بن سوست دنیا لکھے چک کی کوشش بن سوست یہاں تک کہ امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام حق پی مبارک جسم نو آخری رمق چک یو دی من تک اسی امام اسی مقصد حسین مقصد ازاداری مقصد شبیری بیان بن سوست یوں آتا ہم گاملا تخبی پیچی سین مثلا امر بالمعروف نہی از منکر امام مقاصد کو نے چھو مقصد چکین برائی نہ چھل با لحمو پرچار بیا برائی نہ اجتناب بیا پر تو امامی لحم عمل کو نے چکین مقاصد شبیر نہ چھو مقصد چکین کہ مصائب کو سے اشارہ وجد جدے کہ پیغمبر روزے کنے ودا گو وقلا امام فقہ سی پیغمبر لا اپو چو محمد مصطفی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فقہ لا عالم رویائی نو شکایت بیو بسلو اپو چو شخمے کنگا حسین یری درسکات زری چا زبان نہ حسین کہ دیون چا حملہ آور گوت نہ حسین لما معروف پلے گی نہ گشے سے ست منکرات نہ حسین نہ رسے لحمو سور بمیت دی معروف پسندیدہ شیس پیت پیت پو اور برائی اور فحشا اور منکرات نہ حسین نہ رسے تھاقنی یوت نہ حسین دیون نہ رسے اجتناب بیت مومنین لے اجتناب بیت اس کلت نارانا یہ سارا کوئی سیزس نارانا کھونگی قتل در پہ گوینی لہذا شخمی کنگا یری در یہاں سی اون زر زر دیون گاما مقاصد کنی نیوت اما دیکھ آمی طرف لمن جو آزی بھی مقصد پو دوین جو حقیر سمجھتا ہے امامی فلسفو شہادت فلسفو یا تحریک کربلائی بنیادی ترین گاما پچ سی بنیادی ترین مقصد پو خصوصا یا ننگل زسنارنا نمزی حسین مزین گو چکوئی امام زمانہ ارواحنا لہ الفدائی دے عالمی تحریک کو مزنگو چکھلا امام زمانی دے عالمی حکومت کو تشکیل بھری سپاہی تیار گوا دو چی کا موقع بیوت امام لشکری نو علم برداری سالاری بھی آیت پہ تو یا نمال چی بس توفیق کی اگزس نارنا دیری مقصد حسین مزن بس نارنا اور اگر مقصد حسین مزین سونا فلسفه ازاداری و یعنی هدف خود یو خط نارنا اور نتا شناخ سونا رنا انشاءاللہ تعالی یقینا نتا سے عصر ظهور نو کے در ادا بینگین خدا سے توفیق شز دے چونکہ مدینی نو امام فیق کو بیو ست نارنا کربلائیں بے دردی کے شہادت مرتبے کا تھن نارنا چا امام نہ دیم بو سات ممین زبرم حسین سمجھے مایوس مقصد حسین سمجھے مایوس فلسفه شهادت کو کھونا صحیح بسا مشہور مشہور پر مشورہ میں ہوئے دے ابن عباس دونے سے مشورہ میں البتہ دیکھا نقطے چکا عرض بے جو کہ امام فق کو شہادت طرف لا کربلائی طرف لا اسرار بھی آیت کو چاہ ابن عباس تو متعدد بزرگواری سے جس نارنہ یا مشوق زر بو چاہ زبان دو بشری ذہنیتی کے ان پا عام بشری ذہنیتی کے ان پا دیکھا امامت اقرار اور اسرار بھی نیت پا امام اللہ دے حقائق کو سامنے یوتپا تو لہٰذا دے اعتبار کا مقصد شبیر چی بار گسلس نارن خصوصا دی زمان پہ نو تاکیدن جو کہ نتالا نتی زمانی امام کو حسین علیہ السلام ذریعہ کا مزن گوا نتالا تحریک کربلائی ذریعہ کا تحریک امام زمانہ مزن گوا مقصد ابا عبداللہ حسین ذریعہ کا مقصد امام زمانہ یعنی نگل مزن گوا اگر یعنی نگل دون مزن گوا مسون آرنا ثواب والا کام ہو جاتا ہے رسمی لشچیاں نہیں کر دینے لیکن حقیقتاً حق آزاداری بہت مشکل ہے نادا ہوئے لہٰذا دی چیز پہ طرف لگاتی توجہ دکھتے ہو یعنی پیغمبر بھی آپ کچھ کا سال میں جو ان الحسین مصباح الہدا و سفینۃ النجا من تخنا چھلو کی کا یہ حسین سوین مصباح الہدا جو اگر سوچک ہدایت متلاشی اور نبی کائناتی نو کل بشری اللہ اعلان فقط شیون سلامین کل بشریت کل انسانی اللہ نسخے نجات کو دوئین کہ اگر کیا ہدایت چلت نہ رہنا صراط مستقیم چلت جس نہ رہنا حسین مجن گس حسین جس نہ رہنا دی ہدایت ربوس کو ان مناروین اگر کیا لو مجن بیا یان نہ حسین مجن گس کیا نہ ہدایت اتنا زیادہ جس نہ رہنا پیچھے لگائے گوئے پہ پی متلاشی یوت نارنا حسین علیہ السلام مجن بس حسین مجن سو نارنی حالا ہدایت پہ بین حسین مجن مسون کھان ہمیشہ زلالتی پھر ان الحسین مصباح الہدا و سفینۃ النجات نجات چلنا
هدايات پنی امبو نجات پسو دو برگوس دینے هدايات چی مرگوس کہ جو ہمیں نجات نہ دے سکے دینے عبادت چی مرگوس کہ جو مقبول نہ ہو گندے سارا سنج بده عبادت کو قابل قبول عبادت چی بیار گوس قابل قبول عبادت چی کی طرف توجہ دو کر گوس آزاداری و قابل قبول آزاداری چی گوار گوس نہ کہ جو ہنا رسمان اور ناتی خواہشاتی مطابق تو یوں سو کو ہدایت کو سے دینے ہدایت چیا ننگلا خبر گوس دینے ہدایت لم چی قدر الوید پن نصیب کو چکا کے پروردگار دعا پدو بیار گوس کہ دے ہدایت کوئی ذریقہ دے ہدایت لم پہ قدر لین دے صراط پہ قدر لین می آخری منزل پہ گنگا کامیابی کا تھون ما نجات تھو بنگلا ایسا نہ ہو کہ ہدایت لے لے ظاہری اپنے حساب سے سمجھ لے کہ ہدایت یافتہ ہیں مالا ہدایت تھوب سے لیکن وہ ہدایت کیا چی ہدایت چین کہ جو آپ کو نجات نہ دے سکتے یوں خود کسل بھی ہوں وَسَفِينَةُ النَّجَاةِ ہدایت گوسنا سے حسینین نجات گوسنا سے حسینین یعنی دن اس کا چلت نہ رہنا حسین مزن بس حسین نے یمودو سوسی زندگی وقف بس امام حسین فری سوسی زندگی امور گاما امام حسین سامن تسر تسلیم خان بس حسین کا تھال مسوم حسین حوالہ بس خلاصہ تو ہیں یری زندگی تمام رفتار و کردار گاما حسین حوالہ بس نہ رہنا یقینا ہدایت سے دھوبین نجات سے آیت ختم اللہ واقعی چک نقل بجو دیکھن یا نمالا مزین گوین کہ حسین سوین امامت پوچھین امام پوچھین امام قدرت پوچھیو نہ بور زر بیانت جو آجو قسم شرعی بور زر بیانت کہ اگر یا نمالا احد بس یا مجالس کنین یا ایام ازائن چی احد بھی آجو نمزی حسین ندرسے آجو منتقم کربلا ندرسے سن 61 ہجری امام حسین ندرسے احد بس 14 معصومین ندرسے خصوصا امام حسین ندرسے فان احد بس کہ مولا درین دھونے من تک کو انہا غلط لمی گتر سے درین دھونے من تک کو انہا غلط زبان استعمال بسے درین دھونے من تک کو انہا سی یزیدی کردار ادا بسے لیکن مولا انہا چوک مزین سے درین یری دسترخانی کا یری فرش آزائی کا ہوں سے کہ انہا سی درین احد کو دو بیت کہ انہا یری حوالہ زندگی لمحہ لمحی کا قدم قدمی کا انہا دی تمام امور گا میری حوالہ بس انہا دل بے اور دعا کو سی بس کہ خدایا بفضل چہردہ معصومین انہا سی دی احد کو بیت نارانہ دی احد پہ کا قائم و دائم دکھ پہ اتوی تھی اور یا احد کوئی مطابق یا وعدوئی مطابق انہا لی زندگی بیت توفیق سے بس اگر واقعا دیو سونا تو جو پھر آپ کی زندگی کیسے تبدیل ہوتا ہے یعنی گارت ہونے یہاں دیکھا اندازے بس پورا جامعہ چک معاشرہ چک یا حسابی کا تجدید احد بس نارن امام ندسے پورا معاشرہ سے پوری تمام امور گاما امام حسین حوالہ بس نارن پورا معاشروں نے نجات ہو بین بشریہ نے نجات ہو بین لیکن بشریہ نے نجات چاہت ہو بمیت یعنی غلط نجات چاہت ہو بمیت یعنی انہوں تبدیلی چاہوں ممید یعنی انہوں انقلاب چاہوں ممید یعنی انہوں کردار سازی چاہوں ممید یوت سے عبادت بے سے یوت سے خمس و زکاة پابندوق سے یوت سے روزہ یہاں سے ملک کیوں سے حج سوق عظیم عبادت کن سر انجام کیوں سے زوار حسینی سارٹیفیکٹ پو یعنی دھوپ سے زوار امام رضائی لقب پو یعنی انہوں دھوپ سے پھر بھی وہی ٹیڑے جو ہمیں راستے پر کیوں چلتے ہیں دو پیسے مشکلات کیوں ہیں کیوں نہیں سدھرتے ہیں بشریت چاہ زسنارن نجات اللہم بگتھون محمد خصوصاً مکتب حسینی اتھان کن چاہ منافقت گاتی معاشرے خٹت چاہ دی اغزون بازار پر گرم خٹت چاہ دی جو ہمیں غلط سیاست بازو زسنارن معاشروں میں نام خٹت وجہ پدو انجو ہم نے حوالہ ہی نہیں کیا ہے جواب یہی ہے مطا سے قسم بخدا مطا حوالہ مبسفن امام کو مانا ہے لیکن امام کی ماننے کے لابی تیار نہیں ہوا ہے اگر نتا سی امام لا منائی یوت پونے یمبو یمبو امام زیر پی تنگ سر پی کسی عمل کسی یہاں سی توس دیکھن یہاں سی یری زندگی نا یری وجود تینا منافقت بھی ہوتا ملتوس اور زون چامن سبت پہ بھی ہوتا ملتوس غیبت اور تہمت اور پگڑی اچھالنے والی باتیں آپ کے زبان پر اصلا اون بھی ہاں میں نہیں دبان
چا یری زندگی امام حسین حوالہ گوانا قدم قدم کا سمت امین جس پر ونی حسین رن تمت امام زمانہ رن تمت نی دی گومبو نی دی خسمبو نی دی اقدام پو نی دی لاس پو نی دی سر پو آیا نا دیو بس نارنا نمز حسین رن تمت امام حسین رن تمت یقینا سمبو امین جب دی سمبو او منا پہلا قدم کا سوچ بین یا سی دی اقدام پو بیا پدون لا دو چھنچی صاحب پشرو بین اور یہاں لے یری فطرت کو اسے زر بین کہ دیکھ حسین رنت زبا چکنے یہاں سے دلست بے تو سنگاتاں دو میں بھی اللہ جو نالا ٹھیک چھے سے تا میں دے زابی کلش سے تو دے اعتبار کہ اگر نگاتاں سے امام حوالہ بس نارن نجا دی واقعی چین زبنا آیت اللہ سید علی قاضی رحمت اللہ علیہ درود و سلام دو پسون دی عظیم مرجع شیئے ہوئی کا دنیا میں نہیں ہے کئی بار تذکرہ بس ہوں گے نجف اشرف انہوں دی عظیم ہستوی جس نارنا قبر متحر پہ بہت بڑے پہنچے ہوئے عالم دین اور صاحب نظر مجتہد مسلم واقعی چیو جو اپو چھو سید علی قاضی فیقو جوان کن خصوصی اس واقعے کو آپ ذرا سنیں نجف انہوں شخصیت پہ ہو چونکہ زندگی بر نجف انہوں شخصیت نجف این شخصیت پیوخلا اپو چو درس لگویت یا زیار اللہ شخصیت نارنا راستے سے ہی گزرنا ہے پوری دولت سرائی نانگی گلی پھری گویت پا جہاں پر بھی جاتا تھا تو دے گلی انو جوان شوی چک دوگت پلو گی یہ علماء ناقل کرتے وقت جوان شوی چک دوگت پا دے شوی صفات پو چیت زبنا جوان تو دے نے اوباش قسم چک بدماش قسم چک اہلِ نماز میں عبادت نہ پھیار نہ اس سے کوئی اس کا وہ لینا دینا ہی نہیں ہے ناتیس کہتے کہ جس نے پتہ میں تعبیر صحیح ہوگا نہیں ہوگا جد جاہل چکے یا اپوچوی گلینو کھو سے دوگت پلو اور نام اسی سید علی قاضی رحمت اللہ علیہ فی اپو شخصت نارنا چونکہ دے گلینو پی اوباش قسم کے ایک لڑکا ہے اس کو کسی عبادت سے لینا دینا نہیں ہے خود جب بھی سید علی قاضی فی اپو شخص چکنا احترام اللہ سے پلو احترام کرتا تھا محبت اظہار بیت پلو عقیدت اظہار بیت پلو مثلا ناتاس بھی آمد جو باشیخ چکونس معزز چکونس کوئی بھی بزرگ آ جائے ناتاں لان سے جو سارما جو سن سے دو اگر دے ادب کو یتنا لب سے یتنا رہنا تا لب سے میں نے تو کھلو کھاں اثر گمین انسان گزرا ہے کھچک دکن سون سے تا خدا خاص بندے چک سون سے تا معصوم ہستی چک سون سے دو پتا بھا میں جو نا چک کن رہا تو کھو لان سے پلو پھر بھی لان سے عقیدت اظہار بھی یعنی سلام علیکم ٹھیک شخص جو آرام شخص اظہار ارادت یہی کرتا تھا اس طرح چلتا رہا یقچک سید علی قاضی رحمت اللہ علیہ فی اقوسی جب یہاں دے گلین گزرائی گوئی نیت پیوہلا قاسم جس کا نام تھا بیان ہوا ہے کھو لان لجو یعنی بس لان سے اظہار ارادت بھی آنا دے جا اللہ اپو چوئی فی اقوسی کو چچکے کا ٹھنگان چلا ہوں لازنہ قاسم طرف لے متوجہ سنو سے ذرے لے قاسم میں آپ سے ایک تقاضی رکھتا ہوں آئے ایک ہم پورا بے گاز اس کو میں ہم لس چیز کا لے پورا بے گاز بنا چاہ مسئلہ میں جو یہاں حکم بسی یہاں بیس کی حکم پہ کا سر تسلیم خام یعنی یہاں چیز کرنا نہ تیار ہو چونکہ محبت رکھتا تھا ہاں پھیاب دکھن میں ہے جو یحمومی میں ظاہراً عبادت کے لحاظ نہیں ہے لیکن چونکہ نہیں معلوم سید معنویت پہ اثر ان پہ کیا اثر تھا یہ اللہ جانتا ہے کہ چونکہ سید بھی اپنے نام شاہ نے کھولا محبت چیت پہ اظہار چیت ارادت چیت نے کھولا اس احترام من بابا سلام کرتا تھا اور احترامان کھڑے ہوتے تھے تو چونکہ دی محبت تقاضی نے کھوش یوں زرد اپو چون یہاں سے چیز کا نہ رہنا چاہ مسلم انگا بیالا انکار مبشو مبیانا اپو چون سے کھولا زرد جو یال قاسم دنین لاشتی بیٹھوں کھان سے دنین سن لا سن پھیاک رکات نیس بسی سن پھیاک رکات نیس سن پھیاک رکات سامی جو چوشچی گیو دیدے چوشچی گیو اپو چون مزیش چوشچی پو پورا بیا کن یقچی کھاو مبس پھلا عبادت گزار تو ہے ہی نہیں پہلے ہی بتایا تو اپو چون سے کھولا زرد یہاں سے دیرین سن پھیاک نیس یعنی سن پھر نلاز یہاں سے نماز شب رکات چنگیس بیس زبان قاسمی جواب پوچھی میں نجو دیکھو بعض وقت نا مختلف واقعات نا کل بیس بیس دے ماتاں نا چوک کنی ظاہر پلی احمی ہوتا لیکن سنی پوچھی ہو جو چانگ میں نیو اندر صفائی قلبی میت
بعض افراد چھو جو ظاہر پر لیگی نجادہ چنگمن لیگی نجادہ کوئی کردار ما یو تو ماتا معاملہ یوں نہیں کہا میار شو جو دے یو کیا بیان میں دی جوان بس مارا بڑا اقصد دو گت ٹھیک ہے غلط ہے لیکن پورا جو ہے نا ہم اس کو مکمل اس کو اگنور نہیں کرنا چاہے مردود شمار میں بیار گستا کیا پتہ کسی لمحے پر پھر بن جائے یہ امام حسین سیرت میں جو دے امام حسین پیغام سے میں امام حسین سے آخر دم تک کوشش بچی پر جو مندہ چک سی یزیدین حسینی دن امام لیو شوخو سن پر اور کر کے دکھایا اور حر کو لا کے دکھایا لعنت اللہ علیہ السلام کیوں سمجھ کیوں سمجھ تو انسان منقلب کو اللہ ہدایت کو بلا زیادہ وقت گو سمین موقع مناسبت چکا وقت نمزد چکا اگر حسنی پو نورانی یت نارنا صلاحیت چیت نارن خدا سے اثر چی تائمین فوراں تبدیل ہو جاتے قاسم نے دو زمانہ قاسم چیز رجو چونکہ حسنی پو ٹھیک تھی اپو چو یہاں چیز رہا چھان پھیاق رہا کارنی سن اللہ فارزی پھیاق کوہاں چیلے سے وہ پتہ میت تین صبح پھیاق کوہاں چین سے وہ پتہ میت یعنی ہاں پیس کوہاں میں انسام رہا کار چیت پین چی جائے کہ چھان پھیاق رہا چھان پھیاق کوہاں اصلا چین زچا شینا خونچا شینا اللہ پتہ میت پین نماز تو اپو چو اسی مردود شیطان خبیص مزج کسل بیون چا مسئلہ میت میں حال صبر نہ چھو گیا حال پتہ میت دے میں آپ کو سکھاؤں گا زبان قاسم جواب چی منت بہانہ بجو ہمارے معاشرے میں اس طرح کے بہت کم ہو پیش ہاں تو جوان لوگ یا بزرگان کرتے ہیں بہانہ اگر چھن جگہ تھا غور بن سمجھ ہوں بہانہ ہے یا این واقعی عذر شریعت نہ یا نہ ثبت زبان قاسم جو رجو نہ لنگی چھت پر میں آجو نہ لنگی چھت پر میں جو چھن پر چاہاں کہ آج تک پھیاک میں بیش بلا چھن پھیاک چلے لاں پھلا گائے نہیں نہ لنگی چھت پر میں زمانہ آپ کو جو کہتے ہیں بہانوں چاہ سے چیزیں چاہ مزنگا ہی حسن ہے میں تمہیں بیدار کراؤں گا لیکن تم تیار تو ہو زمانہ بہانہ چاہ مجھے تن یہاں محسوں سے بکھل چیزیں سینت پا چونکہ شریع کیسے سیت پا یہاں اسی چیزیں سنا رہنا چیز کا نا رہنا گا قاسم تیار ہو عمل گیا لے تو بچارہ بہانہ چاہ مجھے بہت ٹھیک ہے نبہارہ چونکہ یہاں وعدہ سے بیسے محبت ہے آپ سے تو آپ نے اگر اس حد تک ذرف اچھا رہنا تیر جو حکم یہاں سے ذرف ہوں بیت زبان سید علی قاضی رحمت اللہ علیہ فیقہ قضی قول ذرا یل قاسم انہیں کیا دیرین نیت بیوس نیت تامی وقت رہا کینگا دی فلان ٹیم پہ کا لا سندی فیقہ قضی دینے سے یہ ہے علماء بیان کرتے جو دے چھان لاغر نیت چھت پہ ملنا تعالی فیقہ قضی اللہ اب ٹیم جو معاین بیس ذرف جو دے ایک طریقہ ہے بارا یہاں سے دی ٹیم پہ کلا سے اور سورہ کہف اگر اشتباہ نہ کرے تو اس کے آخری تین ایک دو آیت ہے یا تین آیت ہے وہ پڑھ کے سو جائے اور یہ نیت کرے کہ فلان ٹیم پہ کا نہ لیں گے سوچ دعا کر کے سو جانا تو دے ٹیم پہ کا کھولیں گے چھت اللہ مطلب ایک تجرباتی چیز ہے بارہ کھولو سے سید علی قاضی رحمتہ اللہ علیہ بھی آپ کو کسل بھی مت انہیں کیا نام سو با اللہ دیو نیت پہ سنگیت تو کہ فلان ٹیم پہ کا نالا سے بھی آپ بین قاسم کو جو خوش یا ظرف مطابق نیت پہ سنگیت تان اور جو ہے نا اس ٹائم پہ وہ جو ہے نا بیدار ہو جاتے ہیں نیت چھت نا آپ قاسم میں ذرت جو کہ ہاں نیت چھت پر سہنی طرف لسوں ہاں جو وضو بھی آلا چھن پھیلنا پہلی بار قبلہ لملو کھن چک کیا بھی آوینے جو کیا کیفیت ہوگا ماتا جاکنا قبلہ لوگوں جو اتنا مزہ نہیں آتے ہیں چونکہ بغیر معرفت کے ایک عادت سے بنایا ہے ہم نے عبادت کو لیکن جو پہلی بار جا رہا ہو شاید اس کی کیا کیفیت ہو سکتی نہیں معلوم کھوکو جو سہنی تھون منا کھوکو ہاں سے ضرورت عجیب خوشی احساس چک نہ لسوں تازگی چک محسوس سوں اور نہ سی وضو بھی آلا ہوس پہ طرف لیا دے جگوی طرف لگوی اخنا نہ سی ناری دی فتوم کو زدم سی تاب وضو بھی نامی سنگا سی ناری فتوم کو زدم سی وضو بھی آلا تیاری بھی آچک نہیں اس نہیں پچھا دل ٹوٹ گیا میرا نہ سی خدا لزس پاک پروردگارا کچھ لوگ مندے بخچی بندے بخچی دے نہیں ہوت کہ کھون یری دس کت پہ کا مانوس ہوت انسیت یوت کھون آشنا ہوت لیکن نہ قاسم چام سے بدبخ انسو یری دس کت پہ کا نہ مانوس اور انسیت پیدا مسوں لیکن دیرنگ نہ اوسط ہے آج آیا ضرور ہے دیر سے ہی صحیح لیکن آیا تو ہے نا آپ کے بارگاہ میں کھونگو دیو وہ نماز پڑھ لیتے ہیں دو بالا ذرا جو اس کی زندگی میں کیا ہوا ذرا جو دو دی اعمال کو با اللہ قاسم سید علی قاضی رحمت اللہ علیہ برجستہ شاگر کنے نہ شاگر چکتا ہوں چی حساب پس اس نارا نہ عرصہ چک
مدت چی پورا میونی سی قاسمی زوز پی زان کو تبرکن بسی کرد سو تبرکن جو بچ جاتا تھا میونی سی به حیثیت تبرک بینوان تبرک دو کرد سو اب یہاں اندازہ بس ایک قاسم جس کا ماضی کتنا داغدار ہے لیکن پھیق رکا آدمی سے کھو گار کھن چکس اور سید علی قاضی پھیق پی دن نسخے کا عمل بیان کھو گار گار کھن یعنی وسیلہ کون بنا زمانہ سید علی قاضی جو ایک معصوم بھی نہیں ہے اندازہ بس جو متا سے اگر حسین حوالہ بس نا حسین وسیلہ لکھور نہ رہنا حسین علیہ السلام ظرف مطابق زندگی بس نہ رہنا یعنی زندگی چامتے تبدیل بھائی سید علی قاضی امام حسین بہ نسبت لچین کچھ بھی نہیں ہے امام کانتھل لے اومیت پی دس سو نچوخ سین بن نسبت بے مقام نہیں رکھتا ہے امام حسین بہ نسبت اللہ امامت بہ نسبت اللہ لیکن چی مسئلے سو زمانہ قاسم سکھاں حوالہ بس سید علی قاضی حوالہ بس اس نے جو کہا عمل کیا تو قاسم جس نارن لاکھو تھے نے دلدل سے نکالا ادھر مقام معراج کی طرف لکھیس نین سید علی قاضی پھیا کھولا تو آپ اندازہ کرے یا نہ سی امام حسین ظرف کا عمل رسنا ہے جو نہ بس مطمئن عمل رسنا رہنا حوالہ رسنا امام حسین یعنی یہ لاکھ پلٹ میں پھیوں ہمیں نہیں نکال سکتے ہیں امام حسین اسی یا نہ ہتی کل دن میں پیتے چامن صفات پہ نو باہر پھیوں میں نین امام لا نین من انہیں چاہ بھی ان میں پن زبان وجہ ہے کیونکہ ابھی تک ہم قاسم نہیں بنا ہے قاسم ملدن میں امام حسین کے نام پہ کھاتے ہیں کھلاتے بھی ہیں ازاداری زیبت لیکن امام زیر فی تن چی کا نا عمل بھی چاہے سوک لچی گو نسوں چونکہ یہ امام زیر حسین علیہ السلام زیر بتا رہنا ان کے حوالے ہے یہ حقیر سے زندگی لہذا امام فیقو زیر فی مطابق نا عمل بھی جو ہو جائے دیکھا جائے گا دو مذر بنا تانچی جو نجات نہیں ملا لہذا محرم دی چیز پہ طرف لیا ننگی رہنمائی بیت فلسفہ عاشورہ دیو ان کہ ناتی دی کردار کو دی طریقے کا پاکیزہ گوا کردار کو دی طریقے کا دی وقت پاکیزہ گوا اگر یا ننگا سی امام حسین سوسو حوالہ بسنا رہنا امامی تعلیمات مطابق عمل بسنا ہے جو عمل جب تک عمل نہیں ہوگا چنگو نہیں من دیرے محرم الحرام انگی سے منہ مسائی بھی پھلو انگی ایتے خدم اللہ تبارک ان ضرب کو مناسب سے سے دری آزادار یوت پورا عالم کو سوگوار یوت پورا دنیا لیکن دی گامینا سب سے زیادہ سوگوار سے گیانیں گی نمز امام یوت حضرت قائم آل محمد فقوی امامی کن اجازت چلے امام زمانہ علیہ السلام فقہ خوری فریاد چبا چنگا دی خدم اللہ نقل بسے خطبہ اول تمام نچ زرت نمزی حجت نام سی ظہور گوت نارنا خانہ کعبی کا شخص ضرورت مطال پتے مقام رکن و مقام درمیان انو امام سی سکت چگہ بلند بل صدا چگہ بلند بزرت تاریخ میں ہے روایتوں میں ہے ہماری چکا سل بھی نام سے امام زمانہ ظہور گتنا رہنا ظاہر گتنا رہنا خانہ خدائی کا مقام رکن و مقام درمیان انہوں حجاج کو پتہ تین دیکھا امام سے فیقو سے صدا چی بلند ملو الا یا اہل العالم انا القائم لے دنیا یو کھن کن اہل عالم نئے قائم اہل محمد کو نئین ہے پہلا ندا پر دے بالا امام کسل بھی الا یا اہل العالم انا السمسام المنتقم لے اہل دنیا نئے حسین کوئن ہے نئے نمزی امام کوئن کہ شمشیر ذریقہ اپو چو حسین جس نارن انتقام لنکن کو مئین الا یا اہل العالم ان جدی الحسین قتلوہ اچانا لے دنیا یو تھن کن مدے جس نارن دے غریب امام کوئن کہ یہ جد دے بزرگوار کو اس کم سے رت انچی شہید پس الا یا اہل العالم ان جدی الحسین طرحوہ عریانا لے اہل عالم ندن وقت امام کو ان کنی اپو چو زسنا رنا مبارک جس میں اتھر کو کربلا زسنا رنا دے چو زو بیا چند کا فامس الا یا اہل العالم ان جدی الحسین
سحقوه عدوانا يا اپو چو حسين زسنا رنا مبارک جسم ادھر کو دشمنی زسنا رنا بغض و عداوت وجہ سے کا تپون کا تھل تا سے پاگل بس اجركم على الله يعني امام سدين ندا پینو خوری معارفی خوری تعروف کو حسین علیہ السلام ذریع کبت لیکن دیکھ دوی ملب کو واضح چک بیار کو سجو امام حسین ذریع کا امام سے خوری تعروف چاوز زبان چونکہ امام حسین تعروف کو پورا دنیا لگوار گوز دوی بالا امام سے خوری نسبت کو امام حسین نتا من گامل مجن گوائیو آیت اللہ قاظم یزدی قزوینی بھیق پیسی معترف بل اعتراف بسید کی غل روایت چک سمجھی مایوس کی در روایت کو چین سوزا بنا زرد کی آخری زمانی نو کربلا قبلہ وزر بیت کو واللہ غل دی روایت کو سمجھی مایوس یعنی چی مطلب ان کی کربلا نمزے آخری نزستارنا قبلہ وزر بیت کو زبن دینی یعنی ناسی آیت اللہ بھیق پل مرہوم نا یو زر بنید اگر کاش آیت اللہ قزوینی بھی اپنی دنی دی زمان پر موجود ہے چھپنا خوری بھی اپنی یقیناً موزین بین پر کی کربلا قبل چین سو زر بیت پر کو یعنی نالا عربین حسینی کا دھومت کرورون لوگ زسنا رنہ کربلا اطرف لرغوت ہر رنگ و نسل نہ تعلق یکن گاما کربلا اطرف لسفر بیت مسیحی مجوسی عیسائی مذہب نہ بالاتر سو سے گاما سے زسنا رنہ کربلا اطرف لرغوت یقیناً کربلا قبلہ انسو البتہ پھیاق دیا ہے کہ قبلہ مین قلب مومنین قبلہ انسو قلب انسان قبلہ زسنا رہنا کربلا بننا یو پھر ایسائی چکلا کربلا مشین اترس لو این جو یہاں کربلا چاگوین کربلا دی واق پینو دی مشین چا شامل سو فرد پین جبکی یتانا نئی پیغمبر کو علاق لکن ضربن دے مسیحی سے ضرب اللہ کتانا میں پیغمبر پہ بیشک لیکن لیکن حسین کا تنگامی اجرکم علاللہ امام زمانہ سے امام حسین مصیبت پہ جب سے کسل بھیوت کسل بھیوت امام سے سلام اور درود و سلام ذریع کا دعا اے ندبن و دیئے فقرات پہ موجود ہے جو کسل بھیوت السلام علی الشہید القظیم اپو چو حسین نائمان زمانی سلام بودک پسوں یری مبارکی ٹھگنو باپ ہے پی دکر پس بارک السلام علی الخد تریب اپو چو حسین نی سلام تو یری کدک پسوں یری مبارکی جس نے ادھر پخاکا لوت سوں السلام علی البدن السلیب اپو چو نی سلام تو یری کدک پسوں یری مبارکی جس نے ادھر کنا لباس پسے ہڑی بیاسم السلام علی الصغر المرقوع بالقضیب اپو چو می سلام تو یری کدک پسوں ہے یری مبارک دندان متحر پکا ملعون کنیسی چھڑی زرے کدے حرمتی دیار السلام علی الرأس المرفوع اپو چو حسین میں امام زمانی یری کا سلام دک پسوں یری مبارک سر آتر کو نیزی چوڑا لکھے اللہ لحمت اللہ محمد وعالمین وسیعلم الوزین ظلم ایم قلبین قلبین اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم إِنَّا أَعْطَيْنَاكَ الْكَوْثَرَ صَلِّ لِرَبِّكَ وَانْحَرْ إِنَّ شَانِئَكَ هُوَ الْأَبْتَرُ صدق الله العلي العظيم.